السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إكمال الشيم جو کتاب ہے تصوف پر لکھی ہوئی اس کو ہم لوگ ڈسکس کر رہے ہیں، اس پر گفتگو کر رہے ہیں اور اس کو مطالعہ کر رہے ہیں اور اس سے سیکھ رہے ہیں. تیسرے باب کے آج ہم لوگ کسی اور ٹاپک کو ڈسکس کریں گے، اس پر گفتگو کریں گے، اس کا مطالعہ کریں گے. اس جگہ پر جو کہ ٹاپک ہے عبادت اور معبود کی عظمت کے بارے میں، اس جگہ پہ مصنف صاحب فرماتے ہیں جس نے اللہ تعالیٰ کی عبادت حصول ثواب یا دفع عقاب کے لیے کی تو گویا اس نے حق جل جلالہ کی صفات کمال و عظمت تو جلال کا حق ادا نہ کیا. بندہ کا مقصود، یعنی بندہ کا مقصود بندگی سے اگر یہ ہو مجھ کو ثواب ملے اور جنت حاصل ہو اور دوزخ کے عذاب سے نجات ہو تو اس کو اس کا مطلوب انشاءاللہ حاصل ہوگا، لیکن اس بندے نے عبادت سے اپنے نفس کے مزہ و راحت ہی کو چاہا اور نفس ہی میں مبتلا رہا. حق تعالیٰ کی کمال کی صفت اور جلال و عظمت کی شان کا حق ادا نہ کیا. کمال تو یہ ہے کہ بندے کی عبادت مولا تعالیٰ شانہ کی عظمت اور کمال کی وجہ سے ہو، جنت کی تما اور دوزخ کے خوف ہی سے نہ ہو. اس لیے کہ غلام کی شان تو غلامی کرنا ہے، خواہ مالک اس کو نوازے یا دھتکارے. اس جگہ پر مصنف صاحب فرما رہے ہیں کہ اگر ایک بندہ نیک اعمال کرتا ہے، جستجو کرتا ہے، جہاد کر رہا ہے اپنے نفس کے ساتھ اور دن رات پوزیٹیوٹی کے بارے میں سوچتا ہے، لوگوں کی خدمت کرتا ہے، ذکر الہی کرتا ہے اور عبادت، روزہ، نماز، یہ سارے نیک اعمال کرتا ہے اس لیے کہ اللہ پاک مجھے جنت میں لے جائے اور دوزخ سے نجات دے دے، بے شک ایسے سوچ سے اللہ پاک اس کو جنت بھی دے دیں، عطا کر دیں گے اور دوزخ سے نجات بھی دیں گے. لیکن اگر وہ اس سوچ کے ساتھ عبادت کرتا ہے تو اس نے گویا عبادت کا جو حق ہے وہ ادا نہ کیا، صرف اپنے مزے، نفس کے جو مزہ اور راحت ہے اس کو چاہا اور اسی میں مبتلا رہا. جو خالق کی شان ہے، جو خالق کا عظمت ہے، اس کو اس نے سامنے نہیں لایا، وہ صرف اپنے لالچ کی وجہ سے عبادت کر رہا تھا کہ میں یہ کروں گا تو مجھے یہ ملے گا، وہ لین دین والے حساب میں وہ گیا. لیکن اگر ایک شخص، بلکہ ہر شخص کو وہ چاہیے کہ اگر وہ عبادت کرتا ہے خالق کی، معبود کی، تو اس کو چاہیے کہ اس سوچ کے ساتھ عبادت کرے کہ میرا خالق، میرا معبود عبادت کے لائق ہے اور میرے جو عبادت ہے یہ کر اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ اس کی عبادت میرے اوپر فرض ہے، چاہے وہ مجھے جنت دے یا دوزخ میں ڈالے یا جو بھی کریں، لیکن اس کی عبادت میرے اوپر فرض ہے. جیسے علامہ اقبال نے کہا کہ جنت مبارک کو، زائدوں کو، میں تو آپ کا سامنا چاہتا ہوں. کیا خوب فرمایا علامہ.
बस दुआ में याद रखिएगा कि अल्लाह पाक हम सबको तौफीक अता फरमाए इस सोच से इबादत की। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।